شور کوٹ جنگ، ایک بچے کے پاس رشوت کے پیسے نہ ہونے کی وجہ سے ٹریفک پولیس جنگ کا تشدد۔ ٹریفک پولیس جنگ کی بد سلوکی، جنگ میں کھلے عام رشوت مانگی جاتی ہے اور کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد وکاس کاٹھیا، راز 24 نیوز، شورکوٹ۔